نحمد و نصلي على رسوله الكريم ما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. چمک رہا ہے، ارے کیا چمک رہا ہے بریلی شریف کا گنبد نور روشنی، کیا چمک رہا ہے، کیا چمک رہا ہے بریلی شریف کا گنبد نور روشنی، ارے کیا چمک رہا ہے، ارے کیا چمک رہا ہے بریلی شریف کا گنبد نور روشنی، ارے وہی نور والے آئے آئے نور لے کر آئے ہیں، ہمارا نبی ان کا گھرانہ ہے نور کا، ان کے نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، کیا چمک رہا ہے، کیا چمک رہا ہے بریلی شریف کا گنبد نور روشنی، ارے سید صوفی حفیظ کے حجرے میں بریلی شریف کا گنبد چمک رہا ہے روشنی، ارے سید صوفی حفیظ کے حجرے میں یہ کرم ہے میرے مسلک اعلی حضرت کا، یہ کرم ہے میرے مسلک اعلی حضرت کا، رضا کا احمد رضا کا، یہ نور نظر کرم ہے میرے رضا کا، برہلا شریف پھر مرشد کے صدقے میں حافظ ملت کے صدقے تو فیل میں، حضرت مفتی ہند آدم رحمت اللہ کے صدقے تو فیل میں، سیر سنت کے صدقے تو فیل میں، ارے سیر سنت کے سب جادوں کے صدقے تو فیل میں، یہ سب کرم ہے میرا رضا کا مسلک اعلی حضرت کا، احمد رضا کا میرے رضا کا، یہ کرم ہی کرم ہے میرے رضا کا، بریلی شریف کا گنبد کیا چمک رہا ہے روشنی، اور سید صوفی حفیظ کے حجرے میں دے رہا ہے روشنی، یہ کرم ہے میرے مسلک اعلی حضرت کا، احمد رضا رضا کا کرم ہی کرم ہے، ارپل بھی تمہیں سر سنت ہے زندہ اولیاء، سر سنت ہے ار زندہ اولیاء، کرم یہ کرم ہے صوفی حقیقی فقیر پر کرم یہ کرم ہے سر سنت کا، ار زندہ ولی ہے یہ زندہ ولی ہے، کرم یہ کرم ہے سر سنت کا، آمین اللہ آمین، الحمدللہ رب العالمین، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.